أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله على سيدنا ومولانا وعلى شفيعنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد رسول الله وآله آل الله لا سيما على بقية الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الله وبعد يوم الله ما بعده فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے. یہ تذکرہ بہترین عبادت ہے اور یہ ایام جو ہیں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مخصوص ہیں. ہم نے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی عزاداری منانے سے متعلق گفتگو کی ہے, آپ پر گریہ کرنے کے بارے میں بتایا ہے, اور یہ کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی عزاداری کا کیا اجر و ثواب ہے اس کو بیان کیا ہے. آج ہم اس حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کا یہ جو قیام تھا اس کا مقصد کیا تھا. امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے جس وقت یزید کے خلاف قیام کیا تو آپ کے زمانے کے جتنے سیاستدان تھے, جتنے دانش مند تھے, جتنے بڑے بڑے نامور شخصیات تھیں, وہ سب اس بات کے مخالف تھے کہ آپ یزید کے خلاف قیام کریں. سب کا نظریہ یہ تھا کہ یزید اس وقت اقتدار کے نشے میں ہے اور اس کے پاس طاقت ہے, آپ کمزور ہیں, اور سب یہی کہتے تھے کہ آپ اگر مارے گئے تو پھر کسی کی حرمت باقی نہیں رہے گی. تو امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے سب کو یہ کہا کہ میری حرمت آپ کو عزیز ہے, لیکن میں دیکھ رہا ہوں اس وقت کعبہ کی حرمت پامال ہو رہی ہے, اسلام کی حرمت پامال ہو رہی ہے, قرآن کی حرمت پامال ہو رہی ہے. میں اسلام کی حرمت بچانے کے لیے, کعبہ کو تحفظ دینے کے لیے, قرآن کی حفاظت کے لیے قیام کروں گا. اور مختلف شخصیات آپ سے ملتی تھیں اور آپ ہر ایک کو ایک انداز سے جواب دیتے تھے. آپ کا قیام جو تھا وہ اس لیے تھا کہ اشہد و لا الہ الا اللہ کی گواہی باقی رہے. جب مکہ میں کوفہ والوں کی طرف سے بہت سارے خطوط آئے اور انہوں نے آپ سے درخواست کی کہ آپ کوفہ تشریف لے آئیں تاکہ ہم آپ کی قیادت میں ظالم کے خلاف قیام کریں, جتنے بھی اسلامی بڑے بڑے شہر تھے سوائے کوفہ کے کسی بھی جگہ سے امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی حمایت میں آواز بلند نہیں کی گئی. البتہ یہ بات سب پر عیاں رہے کہ امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے یزید کے خلاف قیام کا اعلان مدینہ منورہ سے کر دیا تھا, اور جب 3 شعبان کو مکہ معظمہ میں پہنچ جاتے ہیں تو پھر مکہ معظمہ میں آپ کے پاس جتنے بھی افراد آ رہے تھے آپ سب کو یزید کے مظالم بتا رہے تھے, اور یہ بھی بتا رہے تھے کہ میں یزید کے خلاف ہر صورت قیام کر رہا ہوں, اور سب سے یہ کہہ رہے تھے کہ جو ہمارا ساتھ دینا چاہتا ہے, من کان باذلا فینا مہجته, یہ آپ کا جملہ ہے کہ جو اپنی جان ہمارے راہ میں دینا چاہتا ہے, یعنی یہ جو میرا راستہ ہے یہ راستہ خون دینے کا راستہ ہے, یہ راستہ قربان ہونے کا راستہ ہے, جو قربان ہونے کے لیے ہمارا ساتھ آنا چاہتا ہے تو پھر ہمارے ساتھ چلے. مکہ میں آپ کے پاس کوفہ سے خطوط آتے ہیں, کسی اور جگہ سے تو نہیں آئے, اور مکہ میں آپ یہ سمجھ جاتے ہیں کہ اگر حج کے ایام تک آپ باقی رہتے ہیں تو آپ کو کعبۃ اللہ کے سائے میں قتل کر دیا جائے گا. اس لیے آپ نے کہا کہ
یزید ملون نے اپنے فسادیوں کو یہاں بھیج دیا ہے حاجیوں کے لباس میں، اگر میں نے کعبہ کا پردہ بھی پکڑا ہوا ہوگا تو وہ مجھے مار دیں گے۔ اور پھر فرمایا کہ میں وہ نہیں بننا چاہتا جس کے ذریعہ کعبہ کی بے احترامی ہو۔ اور پھر فرمایا کہ میں کعبہ سے دور اور بہت دور فرات کے کنارے جا کر اپنی جان دوں گا۔ اور یہ جملہ آپ کی زبان سے زبان حال سے تھا کہ اے اللہ کے گھر، میں تجھ سے دور اور بہت دور جا کر اپنی جان دے کر تیری حرمت بچاؤں گا، تیری حفاظت کروں گا۔ اور جب محمد بن حنفیہ، عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن زبیر، بہت ساری شخصیات آپ کو آ کر منع کرتی ہیں کہ آپ مکہ چھوڑ کر نہ جائیں، تو آپ انہیں جواب میں کہتے ہیں کہ رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی المنام وامرنی بامر فانا فاعلہ وامرہ، کہ میں نے اپنے جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا ہے اور انہوں نے مجھے ایک حکم دیا ہے اور اس حکم کو میں نے ضرور انجام دینا ہے۔ اس کو اہل سنت کے منابع میں لکھا گیا ہے، اسد الغابہ ابن اسیر کی جلد 2 صفحہ 21، تاریخ الخمیس دیار بکری کی جلد 2 صفحہ 298۔ امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام اس بات کو بار بار دہراتے رہے اور یہ بھی بتاتے رہے کہ حضرت یعقوب کو اتنا اشتیاق اپنے بیٹے سے ملنے کے لیے نہیں تھا جتنا مجھے اشتیاق ہے کہ میں اپنے بڑوں سے جا کر ملاقات کروں۔ اور امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے جو یہ قربانی پیش کی تو یہ ایک ہدف اور ایک مقصد کو واضح کیا، اور یہ مقصد آپ نے تحریر کی شکل میں اپنے بھائی محمد حنفیہ کو مدینہ منورہ میں ہی لکھ کر دے دیا تھا۔ اس میں یہ جو آپ کی وصیت ہے جو آپ نے اپنے بھائی محمد علیہ السلام جو المعروف ابن الحنفیہ ہیں ان کے لیے لکھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، هذا ما اوصى به الحسين ابن علي ابن ابي طالب لاخيه محمد المروه ابن الحنفيه، یہ وہ چیز ہے جس کی وصیت کی ہے حسین بن علی بن ابی طالب، امام حسین علیہ السلام نے اپنے بھائی محمد کے لیے جو ابن حنفیہ کے نام سے مشہور ہیں۔ وہ وصیت شروع اس طرح کرتے ہیں، ان الحسین یشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدا عبده ورسوله جاء بالحق من عند الحق وان الجنة والنار حق وان ساعة آتية لا ريب فيه وان الله يبعث من في القبور۔ یعنی یہاں پر آپ نے توحید پرست ہونے اور مسلمان ہونے اور دین پر ہونے کی گواہی دی ہے کہ حسین گواہی دیتا ہے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے عبد ہیں، اللہ کے رسول ہیں، حق کی جانب سے، حق کے پاس سے حق لے کر آئے ہیں، جنت برحق ہے، جہنم برحق ہے، قیامت نے آنا ہے اس میں کوئی شک نہیں، جو بھی قبروں میں ہے اللہ ان کو اٹھائے گا۔ یہ گویا کہ پورے اپنے عقیدے کا اظہار کرنے کے بعد، کیونکہ کل ایسے لوگ ہوں گے جو کہیں گے کہ حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے جو ہے اپنے نانا کے دین کو چھوڑ کر حاکم وقت کے خلاف قیام کیا ہے، لہذا ان کے نانے کی تلوار سے ہی اسے ذبح کیا جائے۔ تو امام حسین علیہ السلام نے اپنی تحریر سے بتا دیا کہ میں دین کا محافظ ہوں، میں دین پر ہی ہوں، اور پھر اپنے قیام کا ہدف جو ہے بتا دیا، انی لم اخرج عشرن ولا بطرن ولا مفسدن ولا ظالما، میں کوئی شر پھیلانے کے لیے نہیں نکل رہا، یعنی میری تحریک شر کی تحریک نہیں ہے، خیر کی ہے، میں اقترانے اور اپنی بڑائی ظاہر کرنے کے لیے نہیں ہے، مجھے بڑا اپنے آپ کو ظاہر کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے امام حسین علیہ السلام کو، امام حسین تو جوانوں نے جنت کے سردار ہیں، میں فسادی نہیں ہوں، فساد پھیلانے نہیں جا رہا، میں ظلم پھیلانے نہیں جا رہا، کیوں جا رہا ہوں، انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، میں اپنے جد کی امت کی اصلاح کرنے کے لیے نکلا ہوں، گویا کہ میری امت جو نانے کی ہے، میرے نانے کی جو امت ہے اس میں بگاڑ آ چکا ہے، اس میں خرابی آ چکی ہے، اس میں اصلاح کی ضرورت ہے، اسے ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے،
اسے خواب غفلت سے جگانے کی ضرورت ہے. پھر فرمایا ارید و انام رب المعروف و انہا عن المنکر, میں معروف کا حکم دینا چاہتا ہوں, منکر کے رکانا چاہتا ہوں, یعنی نیکی پھیلانے کے لیے نکل رہا ہوں, برائی سے روکنے کے لیے نکل رہا ہوں. اسیر بسیرت جدی و ابی علی ابن ابی طالب علیہ السلام, میں اپنے نانا اور اپنے بابا علی کی سیرت پر چلنا چاہ رہا ہوں, ان کی سیرت کو ان کی سنت کو زندہ کرنا چاہتا ہوں. فمن قبلنی بقبول الحق فاللہ اولی بالحق, اور جو مجھے حق سمجھ کر قبول کر لے, کیونکہ میں حق کا نمائندہ ہوں, حق کی نشانی میں ہوں, حق کی علامت میں ہوں, جدھر میں جاؤں گا ادھر ہی حق ہوگا. جو مجھے حق سمجھ کر قبول کر لے, اللہ زیادہ حق رکھتا ہے کہ حق کو مانا جائے, میں اللہ کی نمائندگی میں ہوں تو وہ میرا ساتھ دے. من رد علیہ ھذا اصبروا علی حتی یقضی اللہ بینی و بین القوم بالحق وهو خیر الحاکمین, اور جو میری بات ٹھکرا دے, میرا ساتھ نہ دے, ظلم کے خاتمے کے لیے, فتنے کے خاتمے کے لیے, فساد کے خاتمے کے لیے, برائیوں کے خاتمے کے لیے میرا ساتھ نہ دے, نیکیاں عام کرنے کے لیے میرا ساتھ نہ دے, تو میں صبر کروں گا یہاں تک کہ اللہ میرا اور اس قوم کے درمیان حق فیصلہ دے, اور وہ بہترین فیصلہ دینے والا ہے. پھر امام حسین علیہ السلام نے اس تحریر کو لپیٹا اور اس پہ مور لگائی اور اپنے بھائی محمد کو دے دی, اور پھر رات کے وقت مدینہ منورہ سے جو ہے وہ آپ مکہ کی طرف نکل کھڑے ہوئے. تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہی امام برحق تھے. امام کا ہر عمل جو ہے وہ عین اسلام ہے, آپ ہی اسلام کی علامت ہیں, آپ ہی اپنے وقت کے سب سے زیادہ علم والے, سب سے زیادہ تقوی والے, سب سے زیادہ شجاع, سب سے زیادہ دین شناس, سب سے زیادہ قرآن کے عالم. آپ کے علاوہ کون تھا؟ آپ امام تھے, آپ کا ساتھ دینا چاہیے تھا, لیکن افسوس کہ آپ کا ساتھ نہ دیا گیا. آپ کے ساتھ مدینہ والوں نے بے وفائی کی, مکہ والوں نے بے وفائی کی, بلکہ مکہ کے قریش ہی تھے جنہوں نے یزید کا ساتھ دے کر آپ کے خلاف قیام کیا اور آپ کو بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا. ہم اگر امام حسین علیہ السلام کے بیان کی روشنی میں اہداف کا تعین کرنا چاہیں کہ امام حسین علیہ السلام کے اہداف کیا تھے, تو واضح طور پر اس میں یہ بیان ہے کہ چند نکات ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ باطل کی نفی, باطل کا خاتمہ, باطل کی بنیادوں کو ہلانا, بنیادوں کو ختم کرنا, اور اسلام کے شجر کو بچانا, اسلام کے ثمر کو بچانا, آپ کے قیام کے پانچ اہداف بنتے ہیں جو اس وصیت میں بیان ہوئے ہیں. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے ان اہداف کے لیے جو اقدام کیا, آپ سمجھ رہے تھے کہ یہ اہداف حاصل نہیں ہو سکتے جب تک میں اپنی قربانی پیش نہیں کروں گا. پہلا ہدف یہ تھا کہ میں کوئی سلطنت لینے کے لیے نہیں, حکمرانی حاصل کرنے کے لیے نہیں. اس بات کو آپ نے بصرہ والوں کے لیے بھی لکھا, بصرہ وال بصرہ کی طرف آپ نے خط بھیجا, من الحسین ابن علی, امام حسین علیہ السلام کی طرف سے خط ہے, مالک بن مسمع, احنب بن قیس, منذر بن جارود, مسعود بن عمر, قیس بن حیثم, سلام علیکم لکھ کر, اور پھر فرماتے ہیں فانی عدوکم الی احیاء معالم الحق و اماتۃ البدع, میں حق کی جو نشانات ہیں ان کو زندہ رکھنے کے لیے اور بدعتوں کو ختم کرنے کے لیے آپ کو دعوت دے رہا ہوں. ان تجیبوا تهتدوا سبل الرشاد, اگر تم میرا ساتھ دو گے تو تم ہدایت پر ہوگے. روضۃ الصفا, میر خند کی جلد 3 صفحہ 118,
اور اخبار الطوال ابن قتیبہ کی صفحہ 233 اور جو اہل سنت کی کتابوں کے نام ہم پہلے دے چکے ہیں. اور پھر آپ نے فرمایا کہ ہم یہ جو حکمرانی ہے اس کے لیے نہیں, بلکہ فرمایا کہ آپ دیکھ نہیں رہے کہ قرآن پر عمل نہیں ہو رہا, سنت کو چھوڑ دیا گیا ہے, بدعت جو ہے اسے زندہ رکھا گیا ہے, اور اسلام کا نام اور عنوان ہے اسلام کو پامال کر دیا گیا ہے. آؤ میرا ساتھ دو, اور تاکہ ہم دین کی نشانیوں کو زندہ کریں, دین جو ہے وہ ختم نہ ہو, اسلام جو ہے باقی رہے, ہم آئیں اسلام کے جو نشانیاں ہیں وہ لوگوں کو بتائیں. دوسری بات یہ تھی طلب الاصلاح فی امت جدی, نانے کی امت کی اصلاح, یعنی امت میں بگاڑ آ گیا, امت جو ہے باطل کو باطل نہیں سمجھ رہی, باطل اور حق گڑمڑ ہو گیا ہے. اور ظاہر حق کی علامت جو ہے مولا حسین ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی مولا کے لیے فرمایا حق علی کے ساتھ ہے, علی حق کے ساتھ ہے, اللہ حق ادھر جائے جدھر علی جائے. یہ جملہ فقط علی مولا کے لیے نہیں, یہی جملہ امام حسن کے لیے بھی ہے, یہی مولا امام حسین کے لیے بھی ہے. یعنی امام حسین علیہ السلام کے لیے جب آپ یہ کہ فرماتے ہیں کہ حسین مجھ سے ہے, میں حسین سے ہوں, اور جو چاہتا ہے کہ اللہ اس سے محبت کرے تو وہ حسین سے محبت کرے, اور فرمایا کہ حسن و حسین جو ہیں دونوں امام ہیں, ان کی پیروی کرنا, ان کا ساتھ دینا, ان کو کچھ سکھانا نہیں, یہ اللہ کی طرف سے نمائندے ہیں, ان کی اطاعت میں رہنا, اور یہ تمہارے امام ہیں, چاہے یہ قیام کریں یا چاہے گھر میں بیٹھ جائیں, ہر حالت میں امام ہیں. تو امت جو ہے وہ بگڑ گئی تھی, اس کے بگاڑ کا خاتمہ جو ہے وہ ضروری تھا, اس کے لیے امام حسین نے قیام کیا. تیسرا مقصد جو تھا وہ امر بالمعروف, ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ نیکی کا دوسرے سے کہے. اور معروف کیا ہے, یہی اسلام کے جتنے بھی فرائض ہیں اللہ تبارک و تعالی نے بیان کیے ہیں, ان کو عام کرنا, یعنی ہر وہ چیز جو اللہ نے کرنے کا کہا ہے کہ ان کو انجام دیا جائے, اور جس سے روکنے کا کہا ہے اسے روک دیا جائے. تو امر بالمعروف یعنی معروف کو پھیلانا, نیکیاں عام کرنا. چوتھا ہدف منکرات سے روکنا, برائیوں سے روکنا, لوگوں کو برائی کی طرف جانے سے, برائی کے جو مراکز ہیں ان سے منع کرنا. پانچواں ہدف یہ ہے کہ کتاب اور سنت کو زندہ کیا جائے, قرآن اور سنت کو زندہ کیا جائے. اور قرآن و سنت کی زندگی کیا ہے, قرآن و سنت کی زندگی قرآن و سنت پر عمل ہے. قرآن نے نظام حکومت دیا ہے, قرآن نے نظام حیات دیا ہے, اس کے مطابق زندگی گزارنی ہے. لوگ جو تھے وہ قرآن اور سنت کو چھوڑ چکے تھے, تو آپ نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں اپنے نانا اور اپنے بابا کی سیرت کو زندہ کروں, کیونکہ آپ کی سیرت ہی قرآن اور سنت سے عمل پر عبارت ہے. اور یہ وہ پانچ ہدف تھے. چوتھا ہدف جو تھا وہ نہیں منکرات سے روکنا, اور پانچواں ہدف جو تھا وہ قرآن و سنت کو زندہ رکھنا. تو امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی جو شہادت ہے وہ اسلام کی زندگی کے لیے ہے. آپ نے واضح فرمایا کہ ان کان دین محمد لم یستقم الا بقتلی فیا سیوف خذینی, اگر اللہ کے دین کی بقا اس کے بغیر نہیں ہو سکتی کہ میں قتل کر دیا جاؤں, تو آؤ تلوارو, میرا خون حاضر ہے. اور امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے آپ کو دین پر قربان کرنے کے لیے پیش کر دیا, اور دشمن کی جو سازش تھی
دشمن کی سازش کو جو ہے وہ ناکام بنا دیا. دشمن جو آپ کے خلاف کٹھے تھے, عمر بن سعد ملعون جو کمانڈ کر رہا تھا یزید کے لشکر کی, اس نے جب تیر چلایا پہلا امام حسین علیہ السلام کی فوج کی طرف, تو اپنے فوجیوں سے کہا کہ دیکھو گواہ رہنا حاکم یزید کے پاس کہ میں پہلا شخص ہوں کہ جو حسین علیہ السلام کے لشکر کی طرف تیر چلا رہا ہوں. یعنی جنگ کا آغاز اس طرح کیا. تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سن کر اور یہ تیر جب آیا تو آپ نے اپنے اصحاب سے یہ فرمایا, قوموا رحمکم اللہ الی الموت الذی لا بد منہ فإن هذه السهام رسل القوم الیکم. اے میرے اصحاب اٹھ کھڑے ہو, اللہ تم پر رحمت نازل کرے اور موت کی طرف آگے بڑھو کہ موت کے سوا چارہ نہیں ہے. یہ اس نابکار قوم کی طرف سے پیغام آیا ہے اور دن کا ایک حصہ جو ہے اس میں آپ جنگ کرو اور ایک ایک کر کے شہید ہوتے جاؤ. یعنی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سب پہ بتا دیا کہ دیکھو یہ دین کی بقا کی جنگ ہے اور دین کی بقا کے لیے قربانی پیش کرنا ہے, کیونکہ بغیر قربانی کے یہ دین نہیں بچ سکتا. اور اسی لیے جب کوئی بھی میدان میں جاتا تھا تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو وداع کرتا تھا تو اس الفاظ کے ساتھ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, اے رسول اللہ کے فرزند آپ پر سلام. تو آپ اس کے جواب دیتے اور اسے کہتے علیک السلام, یعنی اے قربان ہونے کے لیے جانے والے آپ پر سلام, نحن خلفک, ہم بھی آپ کے پیچھے آ رہے ہیں. اور پھر یہ آیت پڑھتے, فمنہم من قضا نحبہ ومنہم ینتظر, اور کچھ وہ ہیں جو جا رہے ہیں اور کچھ جو ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں. یعنی کچھ نے اپنی موت کو ابھی لے لیا ہے اور کچھ جو ہے اسی موت کی انتظار میں ہیں. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے جب صبح کی تو ایک ایک شہید جو ہے ایک ایک اپنا صحابی اپنی اولاد سے ان کو جو بھیج رہے ہیں تو سب کے لیے یہی جملے جو ہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ آگے جا رہے ہیں, ہم آپ کے پیچھے آ رہے ہیں. اب یہ ہے کہ ہمارے لیے کیا پیغام ہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے, امام حسین علیہ السلام کا تذکرہ حقیقت میں دین کا تذکرہ ہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر جو ہے وہ اسلام کا ذکر ہے. امام حسین علیہ السلام کا ذکر جو ہے وہ اصل میں قرآن کا ذکر ہے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ کی زیارت کے لیے آتے ہیں تو فرشتے جو ہیں وہ آپ کی قبر کے گرد طواف کر رہے ہیں اور قیامت کے دن تک اسی طرح طواف کرتے رہیں گے. ابو عبداللہ علیہ الصلوۃ والسلام صفوان جمال کہتے ہیں کہ میرے لیے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جملہ کہا, یعنی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اپنا تعلق جوڑنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا. پہلا کام تو یہ ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بیانات, آپ کے فرامین, ان کو آپ کی مجالس میں پڑھا جائے اور یہ واضح کیا جائے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ جو تحریک تھی یہ اسلام کی بقا کی تحریک تھی, یہ واجبات کو زندہ رکھنے کی تحریک تھی, یہ حرام سے روکنے کی تحریک تھی. عزادار وہی ہے جو امام حسین علیہ السلام کے مقصد کی پاسداری کرے, وہ عزادار نہیں ہے کہ جو ماتم تو مولا حسین کا کرے لیکن اس کا عمل جو ہے وہ یزید والا ہو, شمر والا ہو, عمر بن سعد والا ہو. جھوٹ بولنے والے
امام حسین کے عزادار نہیں ہو سکتے، بے نماز امام حسین علیہ السلام کے عزادار نہیں ہو سکتے، بد کردار امام حسین علیہ السلام کے عزادار نہیں ہو سکتے۔ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابی صفوان جمال سے کہتے ہیں، جب تم ہیرا میں آؤ تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر تو آپ کے قریب ہے، تو آپ سے پوچھا گیا کہ اے صفوان، کیا تم زیارت کے لیے جاتے ہو؟ تو کہتا ہے کیوں نہیں مولا، میں جاتا ہوں۔ تو پھر آپ نے فرمایا، واللہ یزورہ فی کل لیلۃ جمعہ، ہر شب جمعہ جا کے زیارت کیا کرو، کیونکہ فرشتے آتے ہیں کربلا میں، انبیاء آتے ہیں، اوصیاء آتے ہیں، اور افضل الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی قبر کی زیارت کے لیے آتے ہیں، اور ہم جو افضل الاوصیاء ہیں ہم بھی زیارت کے لیے آتے ہیں، اور ہر جمعہ کے دن جا کے زیارت کیا کرو، اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت جو ہے وہ تمہیں نہیں چھوڑنی چاہیے۔ دیکھیں، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے جو قربانی پیش کی وہ ہماری حفاظت کے لیے کی، انسانی قدروں کی حفاظت کے لیے کی۔ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا بیان ہے، اور یہ حدیث جو ہے تمام سامعین جو ہیں اسے اچھی طرح یاد کر لیں، یہ بہت ہی اہم حدیث ہے۔ امام رضا فرماتے ہیں، امام رضا علیہ السلام جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا سر مبارک شام لایا گیا تو یزید ملعون نے حکم دیا کہ اس کے لیے کھانے کا دسترخوان بچھایا جائے، اور وہ سب کھانا مردار کرنے کے لیے بیٹھ گئے اس کے ساتھی، اور پھر امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو اپنے سامنے ایک تشت میں رکھا، اور کھانے کے ساتھ شراب پیت رہے تھے، اور جو کچھ بچتا تھا وہ مولا کے سر کے قریب ڈھیل دیتے تھے، اور پھر شطرنج کی بساط کھولی، اور یزید ملعون شطرنج کھیلتا تھا، اور حسین مولا کا نام لے کر، آپ کے بابا کا نام لے کر، آپ کے نانا کا نام لے کر مذاق کرتا تھا، اور پھر شراب کے تین پیالے پیتا تھا، اور پھر جو بچتا تھا وہ اس تشت پہ اڈیل دیتا تھا۔ یہ بیان کرنے کے بعد امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام، یہ گویا کہ پیغام ہے سب کے لیے جو امام حسین کے عزادار ہیں، امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، جو ہمارے پیروکار ہیں انہیں شراب پینے سے دور رہنا چاہیے، شطرنج بازی کرنے سے دور رہنا چاہیے، اور جو کوئی شراب دیکھے اور شطرنج کی محفل دیکھے تو اسے چاہیے کہ مولا حسین کو یاد کرے، اور یزید پر لعنت بھیجے، آل زیاد پر لعنت بھیجے۔ جب ایسا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہ معاف کر دے گا، چاہے وہ گناہ ستاروں کے برابر ہی کیوں نہ ہوں۔ تو ہمیں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد مناتے وقت اس بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ امام حسین علیہ السلام کی تحریک جو ہے وہ عمل کی تحریک ہے، وہ بے عملی کی تحریک نہیں ہے۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا قیام عمل کے لیے تھا، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا قیام بے عملی کے لیے نہیں تھا۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا وہ دین کا ہی بیان تھا، دین کے لیے آپ نے قربانی پیش کی۔ یہ جو ہے کہ امام حسین کو یاد کر کے اگر روو گے تو اس کا اتنا ثواب ہے، علی ابن الحسین علیہ الصلوۃ والسلام بیان کرتے ہیں کہ کوئی بھی مومن
جب اس کے سامنے حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی مصیبت پڑھی جائے اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئیں اور اتنے آنسو نکلیں کہ اس کے چہرے پر جاری ہو جائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت الفردوس میں بڑے مقامات عطا کرے گا. اور اگر جو ہمیں تکلیفیں پہنچی ہیں, دشمنوں نے جو ہمیں اذیت دی ہے, جو اس کو یاد کر کے گریہ کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں جگہ دے گا. اور جو ہمارے بچوں کو جو قید کیا گیا, ہماری خواتین کو جو قیدی بنایا گیا, جب وہ اس کو یاد کرے اور اس کے ایک قطرہ آنسو کا نکل آئے تو گویا کہ اسے جنت الفردوس میں مقام ملے گا. اور امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے جتنے بھی اصحاب تھے, اہل نماز تھے, اہل استغفار تھے. حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں بات الحسین و صحابہ طول علیہم یصلون و یستغفرون و یدعون و یدعون کہ امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے شب عاشور ایسی رات گزاری کہ ساری رات نمازیں پڑھ رہے تھے, استغفار کر رہے تھے, اللہ کی مناجات اور اللہ سے راز و نیاز کر رہے تھے. جب امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام 3 دن کی بھوک اور پیاس کے ہوتے ہوئے اللہ کے حضور جھکے نظر آتے ہیں, رکوع و سجود میں نظر آتے ہیں, تو وہ پھر کیسا عزادار ہو سکتا ہے امام حسین علیہ السلام کا کہ جو نماز سے دور ہو. نماز پڑھ کر حسین کو یاد کر کے گریہ کرو گے تو جنت الفردوس میں جگہ پاؤ گے اور گناہوں کی بخشش کا سرٹیفکیٹ تمہیں مل جائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی معرفت عطا کرے اور امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے عزاداروں میں ہمیں قرار دے. اور امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام پر جو بڑی مصیبت آئی, اس مصیبت کو یاد کر کے ہمیں آنسو بہانے کی توفیق ملے, کیونکہ یہ آنسو کے قطرے جو ہیں بہت قیمتی ہیں. قیامت کا دن ہوگا جب جہنم کے بھڑکتے ہوئے شعلے گناہگاروں کی طرف لپکیں گے اور انہیں اپنی گرفت میں لینا چاہیں گے. تو وہ لوگ جنہوں نے مولا حسین کی عزاداری میں آنسو بہائے ہوں گے تو ان آنسوؤں کے قطروں کو فرشتوں نے مخصوص شیشیوں میں جمع کر رکھا ہوگا, اور وہ شیشیوں میں جو آنسو بہے ہوئے عزاداروں کے ہیں ان کا چھڑکاؤ یا اس کا چھڑکاؤ جو ہے آگ کے شعلوں کی طرف کریں گے تو 1,00,000 میل دور وہ آگ کے شعلے ہو جائیں گے. یہ ایک مثال سے سمجھایا گیا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی مصائب میں گرنے والے آنسو آتش جہنم کے شعلوں کو خاموش کرنے کا, بجھانے کا سبب بنتے ہیں. لیکن من کان عارفاً بحق الحسین, یعنی حسین کے حق کی معرفت رکھتے ہوئے جو حسین مولا پر گریہ کرے گا تو یہ گریہ کرنا جو ہے اس کے گناہوں کی بخشش کا وسیلہ بنے گا, اور وہ قیامت کے دن امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھیوں میں ہوگا. اللہ ہمیں امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھیوں سے قرار دے. اللہم عجل لولیک الفرج والعافیۃ والنصر. اللهم لعن اول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد عليهم السلام وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا.